بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما آمين يا رب العالمين معزز علماء کرام وحفاظ عزام قابل احترام بزرگوں عزیز نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں اور پردہ نشین عزت ماں ماؤں اور بہنوں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج ہم جمعیت اہل حدیث اردھاپور کی جانب سے منعقد کیے جانے والے ماہانہ خطاب عام میں جمع ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ہی کی توفیق سے ہم اللہ تعالیٰ کے دین کی نسبت سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان تمام سعادتوں اور خیر سے نوازے جو اس نے ایسی مجالس کے لیے رکھی ہیں آئیے بلا کسی تاخیر کے ہم آج کے اس خطاب عام کا آغاز کرتے ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت کرنے کے لیے میں امام مسجد حاضہ فضیلت الشیخ حافظ محمد عامر الفلاحی حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن مجید پیش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تدع من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خیر الحاکمین ابھی آپ حافظ محمد عامر الفلاحی حفظہ اللہ سے قرآن مجید کی تلاوت بڑے ہی اچھے انداز میں سماعت فرما رہے تھے